بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں آپ کا ہوسٹ عدنان خان اور آپ دیکھ رہے ہیں اسٹوڈنٹس اکیڈمی یوٹیوب چینل۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم ڈیٹا ٹائپس کے بارے میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ڈیٹا ٹائپس کو ہم کس طرح سلیکٹ کریں گے۔ تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے میرا ایک چھوٹا سا ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ابھی اس چینل کو سبسکرائب کیجیے اور میرے ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجیے، ٹھیک ہے؟ تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں۔ ٹیبل میں آپ ڈیزائن ویو پر چلے جائیں گے، جیسے کہ میں نے پچھلی ویڈیو میں آپ لوگوں کو بتایا، ٹیبل پر کلک کر کے اور یہاں سے آپ ڈیزائن ویو پر چلے جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ڈیزائن ویو پر آنے کے بعد یہاں پر آپ کو یہ نظر آ رہا ہوگا ڈیٹا ٹائپ۔ تو یہاں پر آپ نے ڈیٹا ٹائپ سلیکٹ کرنا ہے کہ کس فیلڈ میں کون سا ڈیٹا ٹائپ آپ کو چاہیے۔ تو اس کے اندر کئی قسم کے ڈیٹا ٹائپس ہیں جو کہ بہت کامن یوز ہونے والی ہے، میں آپ لوگوں کو وہی بتانے والا ہوں۔ جیسے کہ ٹیکسٹ ہے، نیم سے ظاہر ہے، جہاں پر آپ ٹیکسٹ رائٹنگ کرنا چاہتے ہیں تو وہاں پر آپ ٹیکسٹ سلیکٹ کر سکتے ہیں، جیسے کہ نیم وغیرہ یوز کے لیے یوز کر سکتے ہیں آپ۔ میمو ڈسکرپشن کے لیے آپ یوز کر سکتے ہیں، اگر ڈیٹیل میں کسی چیز کی ڈسکرپشن لکھنی ہے تو وہاں پر آپ میمو یوز کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ نمبر ہیں، اگر آپ کسی ٹیلی فون نمبر، موبائل نمبر کے لیے آپ یوز کرنا چاہتے ہیں تو اس فیلڈ میں آپ نے نمبر سلیکٹ کرنا ہے۔ اس کے علاوہ اگر کسی خاص فیلڈ میں آپ نے صرف ڈیٹ اینڈ ٹائم لکھنا ہے تو وہاں پر آپ نے ڈیٹ اینڈ ٹائم جو ہے سلیکٹ کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آٹھواں نمبر ہے، آٹھواں نمبر جیسے کہ اگر آپ کسی اسکول یا کالج کے اسٹوڈنٹس کے مینجمنٹ کرتے ہیں تو آپ کو ہر ایک اسٹوڈنٹ کی رول نمبر چاہیے، تو آپ رول نمبر کی فیلڈ میں آٹھواں نمبر سلیکٹ کریں تو ہر ایک اسٹوڈنٹ کی رول نمبر جو ہے وہ آٹو جنریٹ ہوتی رہے گی۔ جیسے ہی آپ نیو اسٹوڈنٹ کی انٹری کریں گے تو اس کا رول نمبر جو ہے وہ آٹو جنریٹ ہوتی رہیں گی۔ اس کے علاوہ یس نو، تو اگر آپ کوئی ایسا ڈیٹا بیس تیار کرنا چاہتے ہیں جس میں آپ چاہتے ہیں کہ مجھے میرے کلائنٹ جو ہے وہ یس نو میں صرف جواب دیں، تو وہاں پر آپ نے یس نو ڈیٹا ٹائپ سلیکٹ کرنا ہے۔ اس کے علاوہ یہ اویلی آبجیکٹ ہے، آبجیکٹ کے لیے آپ یوز کرتے ہیں، ہائپر لنک لنکس کے لیے آپ یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اٹیچمنٹ، اگر آپ کسی فیلڈ میں اٹیچمنٹ کرنا چاہتے ہیں، پکچر وغیرہ کوئی بھی چیز آپ اٹیچ کرتے ہیں تو آپ اس کے لیے اٹیچمنٹ یوز کر سکتے ہیں۔ تو یہ ڈیٹا ٹائپس تھی، تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس کو ڈیٹیل کے ساتھ دیکھیں گے۔ تو تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔